زبردست گل مجید کی جانب سے، خوبصورت گل، جنید کک لگائیں گے، او مس، سمے، خوبصورت گول، خوبصورت گول سمے کی جانب سے، خوبصورت گول، خوبصورت گول، خوبصورت گول، او خوبصورت گول، خوبصورت گول، خوبصورت گول، سائیڈ کک لگائیں گے، اور یہ گول، گول، خوبصورت گول، اور یہ خوبصورت گول. اس گول کے ساتھ ینگ نوسار کی ٹیم یہ میچ جیت گئی 5-3 سے. پانچواں گول کرنے کا موقع نہیں ملا، اور ینگ نوسار کی ٹیم کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لی. Gracias.